اپنے آپ کو نبی کی امت کہنے والے گھر میں سو رہے ہیں، لیکن میں پھر وہ اپنے آپ کو نبی کی امت میں ثابت کرتے ہیں، میں کہتا ہوں تم کیسے امت ہو جو گھر میں سو رہے ہو، ایک رات نبی کے نام پہ نہیں جس سکتے، ارے قربان جاؤ نبی پر، نبی ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں سنے، ارے گھر میں امت میں رو رو کر، ارے گھر میں امت میں رو رو کر، بہا کر محفل میں نبی تشریف فرمائے، اور نبی تشریف فرما نہیں ہے تو یہ ضرور عقیدہ ہونا چاہیے کہ نبی دیکھ رہے ہیں، تو وہی لوگ ہاتھ اٹھائے اور پورا مجمع بولے سرکار کی آمد، اگر سرکار کی آمد اور سنیں گے آپ کتنے لوگ سنیں گے، اتنے لوگ سنیں گے وہ کہیں یار سن کیا بچی رہا ہوں، سبحان اللہ بہت خوبصورت، بہت ہی اچھا، ہندوستان کے بہت مترنم لہجے کے مالک جن کی آواز کی کسک اور جن کے لہجے کا کوئی جواب نہیں، میرے بھائی بھائی جناب اختر فواز نہیں بھی مراد آبادی، اے بھائی آپ لوگ ابھی جا رہے ہیں پھر کب آئیں گے، جائیے مت بھائی، جو لوگ زور سے جا رہے ہیں پھر واپس آ جائیے گا فوراً، میں دیکھیے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ حضرات بہت اچھے، جتنے اچھے آپ حضرات ہیں میں اس کا کوئی جواب یا اس کا کچھ بھی نہیں کہہ سکتا آپ کے حوالے سے، بہت خوبصورت انداز میں آپ حضرات بیٹھے ہیں، آپ حضرات کو بیٹھنے کی وجہ سے میرا مزاج یہ کہتا ہے میں ایک شعر آپ کو سنا دوں، اس لیے کہ بہت اچھے آپ حضرات آپ سن رہے ہیں، میں جانا چاہتا ہوں بگل چلا کر پورنیہ کے بغل میں ایک بہت عظیم ضلع کٹیہار ہے، کٹیہار کے جسٹ بارڈر پہ بھاگلپور کا ضلع لگتا ہے، بھاگلپور اسی بھاگلپور کی بات کر رہا ہوں جہاں میں سید شہباز قلندر کا آستانہ ہے، اسی زمین سے نکلنے والا ہندوستان کے جناب بہت پریشانی رہی پوسٹر بھاگلپوری نکلے وہیں سے فرقان بسمل بھاگلپوری، جناب اب کس عہد میں ایک چھوٹی عمر کا شاعر ایک قلمی شاعر بہت اچھا شاعر عاشق رسول میرے دوست جناب بھائی معین محمد بھاگلپوری بہت اچھا شعر کہتے ہیں، ایک شعر کا انہوں نے نعت کا سننا چاہتے ہیں تو زور سے کہیے سبحان اللہ، اچھا کتنے لوگ نہیں سننا چاہتے اتنے لوگ کہہ دیجیے ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ،
کسی میڈیکل کے سامنے صحیح وقت پہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تاکہ صحیح وقت پہ اس کا علاج ہو پائے، آپریشن ہو پائے. میرے بھائی کہتے ہیں جناب معین محول راگا صدر بابا کی موجودگی اور مائل سن رہے ہیں ہندوستان کے قیمتی لہنگے کے مالک کی آپ نے ملاقات کیا، ان کی آمد ہے. جناب معین محول راگا میں دوست کہتے ہیں قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، اگر سمجھتے ہیں تو زور سے کہیے سبحان اللہ. قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا. قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، سمجھ رہے تو کہیے سبحان اللہ. سبحان اللہ آپ ہی لوگ سمجھ رہے ہیں، بقیہ لوگ کیا پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ لوگ بھی سمجھتے ہیں. یہاں پہ میرا یقین ہے یہ سیمانچل ہے، سیمانچل میں زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، اس لیے اللہ کا اپنا کرم ہے، بزرگوں کی دعا ہے کہ پورے ہندوستان میں الحمدللہ سیمانچل کا علاقہ میں سب سے زیادہ علم دین پایا جاتا ہے. قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا. قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بت خانے میں طوفان کہاں سے. جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بت خانے میں طوفان کہاں سے آتا. تجھ پہ قربان میری جان نبی الاول، آپ آتے نہ تو یہ رمضان کہاں سے آتا. تجھ پہ قربان میری جان نبی الاول، آپ آتے نہ تو یہ رمضان کہاں سے آتا. اب میں وہ شعر پڑھ رہا ہوں، ہندوستان میں جو شخص رہتا ہے اگر اسے یقین ہے کہ ان کی وجہ سے مجھے ایمان جیسی بڑی دولت سے اللہ نے نواز دیا ہے، صحافہ بھی احسان اس پہ اگر ہے تو ہندوستان کا کوئی مسلمان خاموش بیٹھ نہیں سکتا ہے. یہ میرا ایمان کہتا ہے، فیصلہ آپ کی عدالت میں ہے. میں دوست وہی محبت بھاگل پوری، قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بت خانے میں طوفان کہاں سے آتا. تجھ پہ قربان میری جان نبی الاول، آپ آتے نہ تو یہ رمضان کہاں سے آتا. اور سچی بات تو یہ ہے کہ قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا. خواجہ ہند کا ایسا ہے تپڑ یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. یہ دیکھیے کہ پوری پوری رات کی نظامت ہے، 20 روپے تو اللہ سلامت رکھے. ہندوستان کے بہت قیمتی خطیب سے یہ مجھے نظرانہ ملا ہے، ان کے دینے کو قبول کر لے، آمین کہہ دیجیے. آمین. قلب میں جذب ایمان کہاں سے آتا، آپ آتے نہ تو قرآن کہاں سے آتا، ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بت خانے میں طوفان کہاں سے آتا. خواجہ ہند کا ایسا ہے سب پر یارو، ورنہ بھارت میں مسلمان کہاں سے آتا. مسلمان کہاں سے آتا، مسلمان کہاں سے آتا، ایمان کہاں سے آتا. اور ایمان جو نہ ہوتا تو ہمارے گھر میں اعلیٰ حضرت تیرا فیضان کہاں سے آتا. ایمان جو نہ ہوتا تو ہمارے گھر میں، ایمان جو نہ ہوتا تو ہمارے گھر میں اعلیٰ حضرت تیرا فیضان کہاں سے آتا. اب آئیے ہندوستان کے بہت بڑے خطیب، ایک چھوٹی عمر کا مالک، بڑی شہرت یافتہ، جن کو آج پورے ہندوستان میں حضرت علامہ و مولانا مفتی صادق رضا محب القادری زبان و ادب کے عظیم اور بیدار بادشاہ ہیں، جن کے قلم بہت انگڑائی رہتی ہے. اور میں یہ چاہتا ہوں ان کی ایسی شخصیت ہے جو کہ آپ کی زمین سے نکلا ہے، پورے ہندوستان ابھرا ہے. اور میں دعا کرتا ہوں آپ حضرات بھی دعا کر دیں، ان شاء اللہ بین الاقوامی شہرت یافتہ خطیب ہو جائے. زور سے آمین کہہ دیجیے. آمین. اب سب سے باوقار ہے کہ جلسے کی صدارت بھی ہے، اس عظیم ادارے کے سربراہ بھی ہے، ان کو میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. آپ حضرت کی اجازت ہے تو زوردار طریقے سے یہاں سے لے کے وہاں تک سارا مجمع استقبال کر لیں ہاتھوں کو بند کر کے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، استقبال کر لیے آپ حضرت، ایک بار پھر سے استقبال کر لیجیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بلندی میں کبھی رہتے کبھی بستی میں رہتے ہیں، رضا کے چاہنے والے مگر مستی میں رہتے ہیں. بلندی میں کبھی رہتے کبھی پستی میں رہتے ہیں، رضا کے چاہنے والے مگر مستی میں رہتے ہیں. جہاں غوث و رضا کا تذکرہ ہوتا ہے روز و شب، خدا کا فضل ہے کہ ہم اسی پستی میں رہتے ہیں. Yeah.
بہوکار سالی پردرشیل خواتی خصوصا علماء ذوال احترام خطبہ اعظم شورا اسلام السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركه بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه صدق الله العلي العظيم يا رسول الله